لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله، محمد رسول الله. الله أكبر الله. پیدا کیا ہے اور اللہ پاک کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور ہمیں اسی اللہ پاک کی رب کائنات کی عبادت کرنی ہے اور اس کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہم اللہ ہی کے بندے ہیں اور اس اللہ پاک نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے نار رسالت یا رسول اللہ نار رسالت یا رسول اللہ السلام یا نبی السلام یا نبی السلام یا نبی یا نبی السلام ہمارا دین ہمارا اسلام اگر ہمیں سیکھنا ہے تو اس کے لیے ہم کو قرآن پڑھنا پڑے گا قرآن کو پڑھنا قرآن کو سیکھنا قرآن کو سمجھنا اور قرآن پر عمل کرنا یہ ہمارے لیے زندگی میں سب سے بنیادی اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ایک مسلمان کو اللہ کو راضی کرنے کے لیے اپنی دنیا کو اچھا کرنے کے لیے اور مرنے کے بعد اللہ پاک کی بارگاہ سے جنت حاصل کرنے کے لیے اس کو قرآن کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے